بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں وسیم خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈبلیو کے نیوز۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی جانب۔ عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا، تفصیلات کے مطابق توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تازہ ترین اپ ڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ڈبلیو کے نیوز۔